شہریت ترمیمی قانون اور مجوزہ NRC NPR کی مخالفت میں ملک گیر احتجاجی مظاہرے جاری ہیں۔ اس قانون کے خلاف لوگوں میں غم و غصہ ہے۔ اسی کے تحت آج اجین کے وارڈ نمبر 30 کے کونسلر جناب فاروق حسین عرف بڑا راجو نے شہر قاضی جناب خلیق الرحمان کی موجودگی میں اپنے 5 ساتھیوں کے ساتھ BJP سے استعفیٰ دے دیا اور سیاہ قانون کو ختم کرنے کا مطالبہ کیا۔ میں آپ سب کی موجودگی میں کون کون لینا بھائی بھارتیہ جنتا پارٹی سے استعفی دیتا ہوں۔ CA NRC NPR اس کالے قانون کو، یہ مسلم ورودھی، ایکتا ورودھی، ہندو مسلم سبھی کے ورودھ میں ہے یہ قانون، اور میں اس قانون کو کا ورودھ کرتا ہوں، اور اس قانون کے تحت میں اپنے بھارتیہ جنتا پارٹی سے استعفی دے رہا ہوں۔